السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ میں ہوں آپ کا دوست دانش محمود اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا آفیشیل یوٹیوب چینل اسلامک فلیک۔ دوستو، انتہائی افسوسناک خبر آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، اور وہ خبر یہ ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے میاں شہباز شریف صاحب کی والدہ محترمہ کا ابھی کچھ لمحے قبل انتقال ہوا ہے۔ وہ بہت عرصے سے علیل تھی اور آج ہی ان کا انتقال ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کی کامل مغفرت فرمائے، اور ہم دعا گو ہیں میاں شہباز شریف صاحب اور ان کے جو من جملہ جتنی بھی رشتہ دار اور اقربا ہے ان کے لیے کہ اللہ تعالیٰ ان کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ میرے جتنے بھی دیکھنے والے ہیں سب سے میرے یہی ریکویسٹ ہیں کہ ان کی مغفرت کے لیے اور میاں شہباز شریف صاحب اور ان کے دیگر رشتہ داروں کے لیے ضرور جو ہے صبر جمیل کی دعا فرمائیں۔